কেন কুমিল্লার ময়নামতি সানা ঘাটিকে ভারতের সেভেন সিস্টার এত ভয় পায় ভারতের সীমান্ত ঘেসেই সামরিক ঘাটির অবস্থান شوترانگار یہ سامک گھاٹیر ہاتھ ناگالے مات بارہ کلو میٹر دور ہے آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل احسان ری ایکشن میں اس وقت ایک آیا ہوا تھا تو میں ریسٹورنٹ کی روف ٹاپ پہ تھا تو میں نے چاہا کی میں ادھر سے ایک ویڈیو ریکارڈ کر کے آپ کے ساتھ شیئر کی جائے کیونکہ جو خبر ہے بہت بڑی نیوز ہے جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کرنی ہے تو لہٰذا اب خبر کی طرف بڑھتے ہیں اور پھر آپ کو یہ ویو بھی دکھاتے ہیں پہلے ویو دیکھ لیں جی یہ ویو دیکھیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت یہ سین ہے اور یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس وقت لاہور میں موجود ہوں پاکستان کا دل جس کو کہا جاتا ہے شہر لاہور اور ان کا یہ ایک ریسٹورنٹ ہے جہاں میں آیا ہوں تو بڑھتے ہیں جی آج کے ٹاپک کی طرف تو یہ جو ویڈیو ہے جس کو ہم دیکھیں گے اس کے اوپر بات بھی کریں گے میں ریاشن بھی دوں گا اب ہوا کیا ہے جو ڈیم اوپن کیا نا بھارت نے اس کا جو پانی ہے وہ کمیلا میں گیا ہے اور کمیلا میں بتاؤں کہاں گیا ہے کمیلا میں جناب گیا ہے آرمی بیس ہے جو مونی موتن آرمی بوس بیس ہے جو وہاں پر پانی گیا ہے اور یہ جو آرمی بیس ہے یہ بریٹش دور سے ہے یعنی یہاں پر لگ بھگ بتایا یہ جاتا ہے کہ پچاس ہزار کے قریب جو آرمی ڈپلائے ہیں یہاں آرمی کے جو سولجرز ہیں وہ یہاں رہتے ہیں اور ورلڈ وار جب ہوئی تھی سٹارٹ تب سے ہی اس آرمی بیس کو یعنی سینا گھاٹی کو بنا دیا گیا تھا تو اس کی بڑی تاریخ ہے تو اب جو بھارت ہے نا وہ غصے میں اتنا پاگل ہو چکا ہے اس کو پتہ ہے کہ شیخ حسینہ کی حکومت تو چلی گئی ہے اب جو بنگلہ دیش ہے ہماری اس طرح بات نہیں مان رہا جس طرح سے پہلے مانتا تھا اس لیے انہوں نے پانی چھوڑا یہ ڈیم اوپن کیا اور کومیلا میں پانی آ گیا تری پورہ ڈیم اور پھر تری پورہ ایئر بیس اصل میں ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ آرمی ہے بنگلہ دیش کی آرمی ہے اور بنگلہ دیش کی سوری یہ جو آرمی بیس ہے وہ ہے جو کومیلا کا ایئر بیس نہیں ہے آرمی بیس ہے اور یہ جو آرمی بیس ہے وہ ہے اور اب ہوا کیا ہے کہ یہاں سے یعنی صرف بیس کلو میٹر دور ہے جو سیون سسٹر سٹیٹ ہے اب جو چکن میکٹ ایریا ہے اور پھر سیون سسٹر سٹیٹس ہے تو پھر اسی طرح جو تیری پورا کا میں اگر غلط نہ ہوں تو جو خلافہ ہے کیپیٹل ہے اگر تولا اگر بنگلہ دیش آرمی بیس سے بنگلہ دیش وہاں سے کوئی مارٹر شیل مارتا ہے نا تو اگر اگرتلا میں جا کے لگے گا یعنی یہاں سے اتنا ٹارگٹ کر سکتا ہے بنگلہ دیش اس لیے ان کو خطرہ ہے اور اس آرمی بیس کو جو کمیلہ میں ہے اس کو وہ تباہ کرنا چاہتے ہیں اس کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں اگر غلط نہ ہوں تو میں اصل میں مقصد یہی ہے اچھا اسی کے اوپر ایک ویڈیو کلپ ہے اور میں چاہوں گا کہ سب سے پہلے وہ ویڈیو کلپ ہم دیکھیں پھر ہم اس کے اوپر بات کریں تو آئیے جی ویڈیو کی طرف بڑھتی ہیں جو دوست چینل پر فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیلائکن بھی پریس کر دیں ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں اور کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ بھی کیا کریں لیں جی ویڈیو دیکھتے ہیں تھری ٹو ون اینڈ ٹیو কেন কুমিল্লার ময়নামতি সেনাঘাটিকে ভারতের সেভেন সিস্টার এত ভয় পায় বাংলাদেশ সেনাবাহিনীর সকল উচ্চপদস্থ কর্মকর্তা এমনকি সেনাপ্রধানগণু কুমিল্লার এই ময়নামতি সেনাঘাটি থেকে উঠে এসেছেন এটি বাংলাদেশের সবচেয়ে বড় এবং এক নম্বর সেনাঘাটি এই সামরিক ঘাটির জন্ম প্রথম বিশ্বযুদ্ধের সময় সেই ব্রিটিশ আমলে পরবর্তীতে নাম পরিবর্তন করে কুমিল্লার ময়নামতি সেনাঘাটি রাখা হয় উনিশশো চল্লিশের দশকে এই সেনাঘাটি ব্যবহার করে ব্রিটিশ সামরিক বাহিনী জাপানকে পরাজিত করেছিল এই অঞ্চলে অতএব বোঝা যাচ্ছে এই সামরিক ঘাটির দাপটে এক সময় পুরো ভারতবর্ষ প্রাপ্ত তারপর উনিশশো সাতচল্লিশ সালে ভারত এবং পাকিস্তান আলাদা হয় সে সময় পূর্ব পাকিস্তানের আন্ডারে ছিল এই কুমিল্লা অঞ্চল এবং পাকিস্তান সরকার কুমিল্লা সেনাঘাটিকে পূর্ণাঙ্গ সেনাঘাটি হিসেবে ঘোষণা করে এজন্য ওই সময় এক হাজার আটশো একান্ন একর জমি অধিগ্রহণ করে পাকিস্তানের সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ সামরিক ঘাঁটি ছিল কুমিল্লা এখানে সবচেয়ে বেশি সমরাষ্ট্র মোতায়েন করা হতো ভৌগোলিক কারণে আর গুরুত্ব ছিল পাকিস্তানের কাছে সবচেয়ে বেশি উনিশশো সালে স্বাধীনতা যুদ্ধের সময় পাকিস্তানি সেনাবাহিনীকে এই ঘাটি থেকে অস্ত্র সরবরাহ করা হতো পাকিস্তানের সমরাষ্ট্র চট্টগ্রাম বন্দর দিয়ে বাংলাদেশে প্রবেশ করত অতপর সেই সমরাষ্ট্র রাখা হতো কুমিল্লা সামরিক ঘাঁটিতে সেখান থেকে বাংলাদেশের বিভিন্ন অঞ্চলে সরবরাহ করত পরবর্তীতে দেশ স্বাধীন হলে কুমিল্লা হয় বাংলাদেশের প্রথম সেনাঘাঁটি এখান থেকে বাংলাদেশ সেনাবাহিনীকে প্রশিক্ষণ দেওয়া হতো এক কথায় দেশের মেরুদণ্ড ছিল ময়নামতি সেনানিবাস বাংলাদেশ সেনাবাহিনীর সবচেয়ে সুনামধন্য ইউনিট ইস্ট বেঙ্গল রেজিমেন্ট এই রেজিমেন্টের সদর দপ্তর কুমিল্লা সেনানিবাসে অবস্থিত তাছাড়াও পাকিস্তান আমলে সিলেট এবং চট্টগ্রামের প্রধান সদর দপ্তর ছিল কুমিল্লার এই সামরিক ঘাঁটি বর্তমানে এটি বাংলাদেশের সবচেয়ে বড় সামরিক ঘাঁটি তবে বর্তমানে আয়তন কত এ ব্যাপারে নিশ্চিত হওয়া যায়নি ধারণা করা যায় প্রায় দশ হাজার একর পর্যন্ত হতে পারে বিরাট এরিয়া থাকার কারণে এখানে এক ডিভিশন সৈনিক মোতায়েন করা হয়েছে বাংলাদেশ সেনাবাহিনীতে আট থেকে পনেরো হাজার সৈনিক নিয়ে এক ডিভিশন গঠিত হয় শুধু বিশাল জমি থাকার কারণে বাংলাদেশ সেনাবাহিনী এখানে এক ডিভিশন সৈনিক মোতায়েন করেনি ভৌগোলিক সুবিধাকে প্রাধান্য দিয়ে এখানে এত বিশাল পরিমাণ সৈনিক মোতায়েন করা হয়েছে কারণ ভারতের সীমান্ত ঘেসেই সামরিক ঘাটির অবস্থান সুতরাং ভারতের সেভেন সিস্টার্স এই সামরিক ঘাটির হাতের নাগালে মাত্র বারো কিলোমিটার দূরেই ভারতের সেভেন সিস্টারের অবস্থান সুতরাং এই ঘাটির কারণে

سب سے بڑی آرمی پلیس ہے کوملہ میں اور دوسرا یہ کہ یہاں سے صرف بیس کلومیٹر دور ہے سیون سسٹر سٹیٹس اور نارتھ ایسٹ جو ریجن ہے چکن نیک ہے اگر بنگلہ دیش چاہے کل کو اگر کوئی جنگ ہوتی ہے تو بنگلہ دیش چاہے تو بہت آسانی سے کیپچر کر سکتا ہے سیون سسٹر سٹیٹس کو اور چکن نیک اگر بلاک کر دے چائنہ کے ساتھ مل کر اس کو کاٹ دے تو پھر جو بنگلہ دیش, وہ بھارت ہے اس کی سات ریاستوں کا جو رستہ ہے وہ کاٹ دیا جاتا ہے وہ الگ ہو جائیں گے یعنی دو ٹکڑے ہو جائیں گے سادہ الفاظ میں اگر میں یہ کہوں غلط نہیں ہوگا بھارت کے یعنی دو ٹکڑے ہو جائیں گے اور بنگلہ دیش کے ہاتھ میں ہے اب اسی لیے جو بھارت ہے وہ اس طرح کی مضموم اوچھی مطلب حرکت کر رہا ہے اس طرح کی میں کہتا ہوں کہ نفرت انگیز اپنی کاروائیاں کر رہا ہے اور آبی جہریت کر رہا ہے واٹر اس کو کہتے ہیں ٹیررزم دہشت گردی ہے قسم کی پانی کی وہ چھوڑتا ہے اور کومیلا میں اصل میں آرمی بیس کو ختم کرنے کا ان کا یہ ارادہ تھا اور لیکن وہ تو ڈوبا ہے اس کے اندر پچاس ہزار جو آرمی کے سولجرز ہیں لیکن وہ کہیں نہ کہیں تک وہ بچ گئے ہیں اور اب دیکھیں کہ بنگلہ دیش اس کے اوپر کیا ری ایکٹ کرتا ہے یہ بھی ایک بڑا سوال ہے اور آپ بتائیے گا ویورز اس کے بارے میں کہ بنگلہ دیش کا اگلا جو لایہ عمل ہے وہ کیا ہوگا بنگلہ دیش کے اوپر کیا رد عمل دینے جا رہا ہے کیونکہ ای ایس ایف اور جو بی جی بی فورس ہیں ان کا تو آپس میں بہت زیادہ آپ نے دیکھا ہے کہ کلش چل رہی ہے ٹینشن ہے باڈر کے اوپر اور بی جی بی نے تو بی ایس ایف کو ایک قسم کی دھول چٹا کے رکھ دی ہے اور وہاں پر فینسنگ بھی نہیں بننے دی رانی نگر بارڈر ہے اس ڈسٹک ہے انڈیا والی سائڈ پہ وہاں پر اور لال مونی ہاٹ بنگلہ دیش والی سائڈ پر جو ڈسٹرک ہے وہ جو بارڈر ہے وہاں پر بھی کچھ کلیش ہوئی ہے اور پھر یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ وہاں پر بہت زیادہ بی ایس ایف نے اپنے لوگوں کو بلا لیا ہے یعنی سیکیورٹی بڑھا دی ہے اور مشینیں وہاں پر فٹ کر دی ہیں اور بہت زیادہ ویپنز بھی لے آئے ہیں اور بنگلہ دیش نے بھی بہت زیادہ اپنے جو بی جی بی کے جوان ہیں وہ وہاں پر لے کر چلے گئے ہیں یعنی بہت زیادہ وہاں پر یہ سچویشن بن چکی ہے کہ کہیں وار نہ ہو جائے دونوں فوجوں کے درمیان ویورز آپ کا کیا کہنا ہے بتائیے گا کومنٹ سیکشن میں ملیں گے انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ